Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyid Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. کل آپ سے چند دروس کی صورت میں بات ہوئی تھی کہ ہمارے ہاں جو ناموس رسالت کا مسئلہ ہے، گستاخ رسول کی سزا اور اس کی توبہ کی سے متعلق جو تفصیلات ہیں، اور سری لنکن فیکٹری ورکر کے ساتھ جو معاملہ ہوا، تو اس کے بعد میں نے جو آپ سے دو دروس شیئر کیے تھے تو ایک سوال آیا کہ پھر اس کا بھی جواب دے دیں کہ گستاخ رسول کو پھر سزا کون دے گا، کیونکہ یہاں پر تو سبھی کھڑے ہو جاتے ہیں سزا دینے کے لیے، سب جج بن جاتے ہیں اور سب خود ہی فیصلہ کر لیتے ہیں اور خود ہی سزا کا بھی تعین کر دیتے ہیں اور مل کے سزا بھی دے دیتے ہیں. تو دیکھیں جی، پاکستانی قانون میں توہین رسالت کی سزا مقرر ہے. جب آپ کی جوڈیشل سسٹم میں ایک سزا مقرر ہے تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ کوئی بھی شخص اپنے ہاتھ میں قانون نہیں لے سکتا، کوئی بھی شخص خود فیصلہ نہیں سنا سکتا، کوئی بھی شخص خود کاروائی نہیں کر سکتا. ایسا کریں گے تو یہ تو جنگل ہو جائے گا، کسی کے اوپر بھی دشمنی ہو گئی، اس پہ توہین رسالت کا الزام لگا اور مار دو، اور پوچھے تو کہو کہ یہ توہین رسالت کر رہا تھا، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی. تو جب پاکستانی قانون میں توہین رسالت کی سزا مقرر ہے تو بہترین رویہ یہی ہے کہ قانونی راستے ہی کے ذریعے سے یہ معاملہ طے کیا جائے. کسی ایک شخص کو بہرحال یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ توہین رسالت کی سزا خود ہی نافذ کر دے، کیونکہ سزا سے پہلے جرم کا ثابت ہونا لازم ہے، اور یہ اسلام کے قانون کے مطابق بات کر رہا ہوں میں، جو عین انصاف کا تقاضا ہے کہ جب تک جرم ثابت نہیں ہوگا پراپر چینل کے تھرو آپ سزا کیسے عائد کر سکتے ہیں. تو کسی عدالت کی طرف رجوع آپ کو کرنا پڑے گا، اور یہی رویہ درست ہے. انسان خود ہی عدالت لگا کر اگر فیصلے سنانے لگ جائے کہ فلاں شخص نے توہین رسالت کا جرم کیا ہے، اور خود ہی انتظامیہ بن کر اس پر سزا بھی نافذ کر دے، تو یہ چیز قانون کے مطابق نہیں ہے اور نہ ہی اسلامی قوانین کے مطابق ہے. اب اس مسئلے کا ایک اور پہلو بھی دیکھ لیتے ہیں. اگر کسی نے واقعتاً بے قابو ہو کر، جس کو اپنے اوپر کوئی کنٹرول نہیں رہا، کوئی ایسا کام کر گیا کہ جس کی وجہ سے توہین رسالت کے الزام میں اس نے کسی کو قتل کر دیا، تو پھر اس کا کیا حل ہے؟ ہمارے ہاں ایسے واقعات ہوتے رہتے ہیں نا، تو اس کا بھی کوئی قانونی حل ہونا چاہیے. کوئی کہے کہ جی مجھے کنٹرول نہیں ہوا، میں اشتعال میں آ گیا اور میں نے یہ کام کر دیا. تو اب عدالت کا کیا رویہ ہونا چاہیے، قانون دانوں کا اس پر کیا رویہ ہونا چاہیے؟ وہ یہ ہونا چاہیے کہ اگر تو ایسا فیل ہو گیا ہے تو حل کیا ہوگا، کہ اب عدالت پھر بیٹھے گی، عدالت واقعتاً اس پر تحقیق کرائے گی کہ جس کو قتل کیا گیا ہے وہ واقعتاً توہین رسالت کا مرتکب تھا یا نہیں. اگر تو وہ واقعتاً توہین رسالت کا مرتکب تھا تو قاتل کو قانون اپنے ہاتھ میں لینے کا جرمانہ تو بھرنا پڑے گا، لیکن اس سے قصاص نہیں لیا جائے گا. اور اگر عدالت کی تحقیق کے بعد یہ بات سامنے آتی ہے کہ جس کو قتل کیا گیا وہ توہین رسالت کا مرتکب نہیں تھا، بلکہ اسے بس ایسی قتل کر دیا گیا اور اس کے سر پر توہین رسالت کا الزام لگا دیا گیا، تو پھر ایسی صورتحال میں قاتل سے قصاص لیا جائے گا، اور جو بھی قانون کے مطابق ایسے شخص کی سزا ہونی چاہیے سزا دی جائے گی، تاکہ یہ بات سب کو واضح ہو جائے کہ قانون کو ہاتھ میں آپ نہیں لے سکتے. قانون بنائے اسی لیے جاتے ہیں تاکہ اس کی بالادستی ہو. قانون اس لیے نہیں بنائے جاتے کہ جب چاہا عمل کر لیا، جب چاہا تو چھوڑ دیا، اس لیے تو قانون نہیں بنائے جاتے. اور قانون سب کے لیے ایک ہوگا، چاہے کسی قوم نسل سے ہو، کسی منصب سے تعلق رکھتا ہو. تو بہرحال امید کرتا ہوں کہ اس سے بات آپ کے سامنے واضح ہو گئی ہوگی کہ گستاخ رسول کو سزا کون دے گا. ایک پراپر چینل کے تھرو ہمارے ہاں عدلیہ کا نظام ہے، عدلیہ کی بالادستی، قانون کی بالادستی پراپر چینلز کے تھرو کام کریں گے، اور پھر عدل و انصاف کا ایک معیار ہو اور اس کے اوپر پھر چیزیں چلتی رہیں، تو پھر معاملے اس طرح نہیں ہوتے جس طرح کے ابھی ہوئے ہیں، جہاں لوگوں نے خود اپنے ہاتھ میں ایک معاملہ لے کر اس شخص کو قتل بھی کر دیا اور اس کو جلا بھی دیا، اور اب تفتیش ہو رہی ہے کہ آیا معاملہ کیا تھا، یہ کیا بات ہوئی ہے، تو آپ نے مذاق بنا دیا. اگر واقعتاً ایسا کوئی فیل ہوا تھا تو پراپر چینلز کے تھرو کام ہونا چاہیے تھا. پھر اب چونکہ وہ شہری بھی انٹرنیشنل تھا تو اس لیے اب بات انٹرنیشنل کورٹ میں بھی جا سکتی ہے.
تو اس لیے دیکھتے ہیں اللہ بہتری کرے کہ اس کے پیچھے ریزن کیا تھا وہ سامنے آ جائے تاکہ سب کی اصلاح بھی ہو اور ایسی چیزیں آئندہ ریپیٹ نہ ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Don't forget to like, share, comment and subscribe to Sayyed Saad Qadri.